बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम पब्लिक ओपिनियन और मैं हूं आपके साथ ज़रिया इरफान। नाज़रीन, कुल प्लाजा की आग ने सिर्फ एक इमारत को नहीं जलाया, उसने सियासत की आग भी भड़का दी है। इस सानहे के बाद हुक्मरान जमात और एमकेएम ने 18वीं आईनी तरमीम को ढकोसला करार देकर उसके साए में नई आईनी तब्दीलियों का शोर मचा दिया है। कहीं 18वीं तरमीम को रूल बैक करने की बात हो रही है तो कहीं 28वीं तरमीम लाने का मुतालबा। एनएफसी में रद्दोबदल, बाइख्तियार बल्दियाती निज़ाम और हत्ता कि कराची को वफाकी दारुल हुकूमत का हिस्सा बनाए जाने जैसे मुतालिबात सामने आ रहे हैं। मुस्तफा कमाल 18वीं तरमीम को नस्ल कुशी से ताबीर कर रहे हैं। ख्वाजा आसिफ इसे नाकाम तजुर्बा करार दे रहे हैं, जबकि हुकूमती मुशीर और इत्तेहादी ये मौक़िफ़ इख्तियार कर रहे हैं कि आइन खुद बेहतरी का रास्ता देता है। दूसरी जानिब पीपल्स पार्टी इसे फेडरलिज्म पर हमला करार देकर खबरदार कर रही है कि आइन से खेलने के नताइज खतरनाक हो सकते हैं और सवाल उठा रही है कि क्या 18वीं तरमीम खत्म करने से गोल प्लाजा जैसे सानेहात रुक जाएंगे। इसी सियासी बहस का दूसरा सिरा आज इलेक्शन कमीशन में जा लगा, जहां बल्दियाती निज़ाम पर नारे लगाने वाली मुस्लिम लीग नून खुद कटहरे में दिखाई दी। हकीकत तो यह है कि तीनों सूबों में बल्दियाती इंतखाबात हो चुके हैं, मगर विफाक और पंजाब जहां मुस्लिम लीग नून बरसरे इक़्तिदार है, वहां मकामी इंतखाबात से मुसलसल गुरेज किया जा रहा है। इलेक्शन कमीशन ने वाज़िह अल्फाज में कहा कि कानून पर अमल दरामद न करने पर हुकूमत को नाअहली तक का सामना हो सकता है, और यह सवाल भी उठा दिया कि पंजाब और इस्लामाबाद में ताखीर की वाहिद वजह क्या है। जवाब भी वही मिला कि दोनों जगह एक ही जमात की हुकूमत है। यूं मजबूत बल्दियाती निजाम के दावे और अमनी रवैये के दरमियान तजाद एक बार फिर खुलकर सामने आया। इसी दौरान एक बिल्कुल मुख्तलिफ तस्वीर आलमी सतह पर उभरती हुई दिखाई दे रही है, जहां प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान शहबाज शरीफ साहब और फील्ड मार्शल आलमी रहनुमाओं की तवज्जो का मरकज बने हुए हैं। गैर रस्मी मुलाकातें, मुस्कुराहटों का तबादला और बिलाखिर गजा के लिए कायम बोर्ड ऑफ पीस में पाकिस्तान की शमूलियत, और आज तो बाज़ाब्ता तौर पर दस्तखत भी कर दिए गए। यह सब इस बात का इजहार है कि पाकिस्तान खुद को आलमी अमन के एक जिम्मेदार फरीक के तौर पर पेश कर रहा है। फलस्तीनी अवाम के हक खुद इरादियत की हिमायत और गजा में मुस्तकिल जंगबंदी के अज़्म के साथ साथ पाकिस्तान आलमी मेज़ तो मुतहर्रिक करता हुआ नजर आ रहा है, मगर सवाल वही है कि क्या अंदरूनी मुल्क इख्तियारात, बल्दियाती जमहूरियत और आईनी इस्तेहकाम के मामले में भी यही संजीदगी रहेगी। यही हमारे आज के टॉपिक्स हैं। रिजवान रजी साहब, इसारा राना साहब आज हमारे साथ मौजूद हैं। राना साहब, आपसे स्टार्ट करते हैं। वही गजा बोर्ड ऑफ पीस जिसके बारे में हम गुज़िश्ता 2-3 रोज़ से बात करें, लेकिन आज बाकायदा तौर पर इस तकरीब में पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म और फील्ड मार्शल साहब की शमूलियत और बाकायदा तौर पर दस्तखत कर दिए जाना। ये बात मैं आपसे इसलिए कर रही हूँ पहले क्योंकि आज सर जो पीस प्रोसेस हुआ है उसके सिलसिले में जो पहली शिक बताई जा रही, कहा यह जा रहा है कि अक़वाम मुत्तहिदा की सिक्योरिटी काउंसिल की करारदादों के मुताबिक गजा के मसले का मुस्तकिल हल निकाला जाएगा। मुझे ये बता दीजिए कि सर, अगर अक़वाम मुत्तहिदा की सिक्योरिटी काउंसिल की करारदादों को मद्देनजर रखकर ही मामला तय पाए जाने थे, तो फिर इस पीस बोर्ड की जरूरत क्यों महसूस हुई? ये मेरे ख्याल है अक़वाम मुत्तहिदा की पुलिस बन गई है। पुलिस? हाँ, अच्छा, उनके जो करारदाद है उन पे अमल कराएगी ना, डंडा पकड़ के। ये अच्छा, हाँ, तो ये पुलिस बन गई है। लेकिन आज जो मुझे ज्यादा देखें, दस्तखत आज हमने कर दिए। मुझे अच्छी तरह याद है, मैं बहुत छोटा था जब शिमला मुआहिदा हुआ था। खैर इतना भी मैं क्या नाम है पुराना नहीं हूँ, लेकिन मुझे जितनी की याददाश्त है मुझे शिमला मुआहिदा का जिक्र ना, मुझे अचानक मैंने कहा कि मैंने ये छोटा कह के कहीं ऐसा लगे कि मैं बहुत, तो भुट्टो साहब ने मुआहिदे से पहले एक अवाम राब्ता मुहिम चलाई थी। अच्छा जी। इवन ये कि पार्लियामेंट में डिबेट हुई थी। भुट्टो साहब से मुख्तलिफ वफूद मिलते थे, उलमा का, वकला का, फिर क्या कहते हैं सिविल सोसाइटी का, एक बड़ा डिसीजन लेने जा रहे थे। मैं आज बड़ा हैरान हुआ कि हमने अपने 80 साल तारीख के अंदर सबसे बड़ा टर्न लिया है और एक ऐसे मुआहिदे का हिस्सा बने जिसका एक हिस्सा जो है वो इसराइल भी है। आज उन्होंने भी मेरे ख्याल दस्तखत किए हैं, ठीक है ना। तो एक ऐसा मुआहिदा जिसमें इसराइल और हम एक ही जगह एक पेज पे हम उसमें अवाम को एतमाद में ले लेते तो क्या हर्ज था, हमें बता दिया जाता। आप कह रहे हैं कि मतलब इस फोरम पर जाने से पहले ही कौमी असेंबली में इस पर डिबेट हो जाती, क्योंकि अच्छा। कल से मैं एक क्लिप देख रहा हूँ और आज भी यही बात उसने की कि अगर हमास गैर मुसल्लह ना हुई तो हम उनका खात्मा कर देंगे। तो अगर ये फोरम ने हमास के ऊपर भी चढ़ाई करनी है मुसल्लह, और क्या कहते हैं हिजबुल्लाह को भी खत्म करना है, जो है ना वो उनका है, ट्रंप साहब का है। मेरा मैं ट्रंप की कह रहा हूँ। हाँ, मैं ट्रंप की ही कह रहा हूँ। ट्रंप ही अब सबका चाचा है ना, चाचा तो ट्रंप है, जो वो कहेगा वही होगा ना। तो अगर ट्रंप ये कह रहा है कि अगर हमास गैर मुसल्लह ना हुई तो हम उसका खात्मा कर देंगे, या हिजबुल्लाह को खत्म करना बहुत जरूरी है और हम उसका हिस्सा हों, तो ये तो बहुत सवालात को जन्म दे रहा है।
ठीक है ना, खाली तालियां ना बजाएं इस बात पे कि जी हम देखें जी हम रेलेवेंट हैं। भाई ऐसी रेलेवेंसी मुझे नहीं चाहिए जिसमें हम हमास के सामने या हिजबुल्लाह के सामने खड़े हो जाएं, मैं नहीं चाहता। मैं इसीलिए बार बार दरखास्त कर रहा हूं कि ये मामला बहुत सेंसिटिव है। इसको आज जब ये दस्तखत हो रहे थे, गजा में इसराइल ने बमबारी की, 11 फलस्तीनी शहीद हो गए, ताजा तरीन इतलात है, दर्जनों जख्मी हो गए। तो उसकी इंटेंशन क्लियर है, वो वहां कोई अमन कायम करने नहीं जा रहा, वो वहां पे गजा के रहे सहे लोगों को कुचलने जा रहा है। और अगर हम बदकिस्मती से, मजबूरी है, हालात के सबब इसका हिस्सा बन रहे हैं, तो मैं समझता हूँ कि वो जो तारीफें थी ना, जो आज भी उसने फिर दोबारा सुना तारीफ की है, हाँ जी, 81 मरतबा 81, और नहीं फिर आज शबाशी साहब की भी तारीफ की है कि इन्होंने मेरी बहुत अच्छी तारीफ की थी। तो वो भी उन्होंने तारीफ उसको की वो है। नहीं भूलती कि ठीक है ना यार, ऐसी तारीफ अगर मैं करूं आपकी इतने बड़े प्लेटफॉर्म में, ठीक है, वे सब तो सोने आए वे मनमोने, मैं तेरी हो गई प्यार यार, वो तो ट्रम्प है ना। ठीक है, तो आपसे तो चीफ मिनिस्टर की मेरी तारीफ हजम नहीं हुई, आप यकीन करें, आपसे तो वो हजम नहीं मुझे हुई। पहली दफा इस बात पे खुशी हुई है कि यार किसी हम जैसे की भी किसी ने तारीफ कर दी। ठीक है ना, हालांकि हम दो मुतजाद, एक सिक्के के दो मुतजाद रुख हैं, लेकिन हम, ये भी बड़ी बात है। और एक सिक्के के दोनों रुख एक ही तरह के नहीं हो सकते, और सिक्का तो एक ही होता है ना, सिक्का एक ही। सो मैं ये समझता हूं कि ये जो ट्रंप का बयान है ये बड़ा खौफनाक है। पाकिस्तान को चाहिए, मैं दरख्वास्त करूंगा जनाब फील्ड मार्शल साहब से, वो हमारे हर दिल अजीज हीरो हैं और हमारे दिल में बसते हैं, कि वो हमारे दिलों की तर्जुमानी करें और हमारे एहसासात को समझते हुए एक दफा कौम को एतमाद में लें। हम ये एक पॉलिसी बयान चलो, ये कौम को एतमाद में तो एक जुमला सुन लें, हाँ। एक ये हमें बयान दे दें, हम दे दें हमारी वजारत खारजा कि भाई अगर हमास के खिलाफ या हिजबुल्लाह के खिलाफ कोई कार्रवाई हुई तो हम उसका हिस्सा नहीं बनेंगे, बाकी हम अमन की कार्रवाई। लेकिन अच्छा, जो आप बात कह रहे हैं कि हमास के खिलाफ और हिजबुल्लाह के खिलाफ, ये वाली स्टेटमेंट तो रज़ी साहब पहले दोहराई जा चुकी है ना, और आज भी जो दफ्तर खारजा की तरफ से गुफ्तगू मंजर आम पर आ रही थी, सिर्फ वो इंटरनेशनल सिक्योरिटी फोर्स को, स्टेबलाइजेशन फोर्स के हवाले से, उसमें कहा ही जा रहा है कि हुकूमत पाकिस्तान ने ISF में शमूलियत से मुतालिक एक वाज़ेह और गैर मुबहिम नुक्ता नजर अपनाया है, जिसकी तौसीक हुकूमत ने बार बार कर दी है। मैं चाहूंगी वो उस तौसीक की वजाहत, मतलब तशरीह आसान अल्फाज में, जरा वो आप नाज़रीन को बताएं। मैं वो भी अर्ज करता हूं, लेकिन मैं एक पहले प्रेपोजिशन रखना चाह रहा हूं और मैं तवज्जो चाह रहा हूं अपने भाई इसार राना की। इसार राना साहब के जज्बात के या मुतालबे के ऐन मुताबिक हम बाइकआउट कर देते हैं इस फोरम का। अच्छा, हम नहीं जाते उसके अंदर, हम साइन नहीं करते, हम कहते हैं कि ट्रम्प साहब आप हमारे लिए मर गए, हम आपके लिए मर गए। राना साहब ने बॉयकॉट की बात नहीं, वो ये कह रहे हैं कि कौम को एतमाद में लेने, मैं अजम्पशन की बात कर रहा हूं कि हम उस फोरम को ज्वाइन ही नहीं करते। अच्छा, और अगर हम उस फोरम को ज्वाइन नहीं करते तो हमारा दोस्त तुर्की और हमारा दोस्त सऊदीया जो है वो वहां पे रह जाते हैं और हम और चीन बाहर बैठ जाते हैं उसके। ठीक है। अच्छा, सवाल से भी बड़ी लेटेस्ट डेवलपमेंट है, मैं वही अर्ज कर रहा हूं ना, ऐसी सूरत में क्या उस फोरम में जो फलस्तीनियों की नस्ल कुशी के हवाले से या उनको वहां से निकालने के हवाले से जो पॉलिसी आगे बढ़ाई जा रही है, हम उसकी मुज़ाहमत कर पाएंगे अगर हम बाहर बैठे हुए, या हम अंदर बैठ के ज्यादा मुअस्सर तरीके से मुज़ाहमत कर पाएंगे? मेरा ये नुक्ता नजर। अच्छा, नंबर एक सवाल ले लूं आपसे, आप किस नुक्ता नजर पे इनकी बात को एंडोर्स कर लूं। नंबर एक। नंबर दो ये कि मैं इनके साथ मुकम्मल तौर पे इत्तेफाक करता हूं कि ये बहुत अहम पॉलिसी थी, इसको पार्लियामेंट के अंदर डिस्कस होना चाहिए था, जो कि अवाम की इज्तिमाई नुमाइंदगी का या इज्तिमाई शऊर का। ये देखिए ना पार्लियामेंट की खूबसूरती कि ऑपोजिशन लीडर भी जो है ना उनकी भी तकरीर होगी, तो मतलब पार्लियामेंट का ऐवान मुकम्मल हुआ। ट्रेजेडी देखें कि हम इसको भी जो है एक अचीवमेंट समझ रहे हैं। अब आप सवाल कीजिए। हाँ, सवाल मेरा ये कि सर, जब आपने कहा ना कि जब हम वहां पर होंगे तो हम अपनी बात को मनवाने के काबिल होंगे, जब हम एब्सेंट होंगे तो हमको गिला नहीं कर सकते, पर रज़ी साहब मेरा सवाल ये है कि एक ऐसा बोर्ड जिसको हेड ही खुद डोनाल्ड ट्रंप कर रहे हैं, वो डोनाल्ड ट्रंप जो कि बेंजामिन नेतन्याहू के बायां बाजू समझे जाते हैं हर किस्म के उठे पुठे सीधे कामों में, तो सर फिर उस चेयरमैन से, उस हेड ऑफ द बोर्ड से क्या उम्मीद वाबस्ता रखी जा सकती है? वो तो अपनी मनमर्जी के फैसले ही हम पे थोपेगा। जी, मनमर्जी के फैसले तो वो थोपते हैं, लेकिन बहुत सारी अनाउंसमेंट करके ट्रंप साहब ने दौड़ भी तो लगाई है ना। जैसे कि पहले उन्होंने यूक्रेन की वार के ऊपर दौड़ लगाई और दौड़ लगा के सीधा पुतिन के साथ खड़े हो गए। फिर उन्होंने ईरान के मसले के ऊपर दौड़ लगाई और अभी तक ईरान की तरफ मुड़ के नहीं देख रहे, असला इकट्ठा कर रहे हैं उस इलाके के अंदर। देखो, गार्सिया का पूरा अड्डा भर दिया उन्होंने। बोहरा हिंद के अंदर जो अमरीकी सबसे बड़ा अड्डा कहा जाता है
اس کو بھر دیا انہوں نے اسلحے سے، لیکن ابھی تک وہ ایران کی دوبارہ بات نہیں کر رہے. تو وہ اس طرح کی باتیں کرتے رہتے ہیں، وہ کمٹمنٹس کر کے ان سے دوڑ لگاتے رہتے ہیں. اسرائیل کے ساتھ بھی، مطلب اسرائیل تو چاہ رہا تھا کہ امریکہ جو ہے وہ جو اپنا صومالی لینڈ جو ہے اس کو تسلیم کر لے، تو نہیں کیا. صومالی لینڈ کو تسلیم کرنے کی ہمت تو امارات سے بھی نہیں ہوئی، اور اسرائیل نے واحد ملک تھا جس نے تسلیم کیا. اور سعودی عرب نے کہا کہ ہم صومالیہ کا جو ایکچوئل جغرافیہ ہے ون صومالیہ کے اوپر بلیو کرتے ہیں. پاکستان نے بھی یہی کہا اور وہ سارا انہوں نے کیا. اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر اسرائیل کو یا اسرائیل کے کسی سرپرست کے سامنے کوئی کھڑا ہو سکتا ہے تو یہ تینوں ممالک پاکستان، سعودیہ اور ترکی، اور تینوں اس فورم کے اندر گھس گئے ہیں. وہ اس طرح کی ہر موو کو مسترد کرنے یا مزاحمت کرنے گئے ہیں، ٹیبل پہ بیٹھ کے، ٹیبل سے بھاگے نہیں ہیں، کہ جس کے اندر فلسطینیوں کے حقوق کو غصب کرنے کی بات کی جا رہی ہے. 3 پوائنٹ ہیں جی فلسطینیوں کے حوالے سے پاکستان کی اوپن پالیسی، اور یہ قائد اعظم محمد علی جناح صاحب سیٹ کر کے گئے تھے. اور آج تک پاکستان کی فورن پالیسی اس پہ جھومتی تو رہتی ہے، کبھی ادھر کو جھوم گئی کبھی ادھر کو جھوم گئی، لیکن ان پوائنٹس کو چھوڑ نہیں پائی. یہ لائن ہے 3 پوائنٹس کی جس کے اوپر ہم چل رہے ہیں. فلسطینیوں کا جو ہے وہ حق خود ارادیت مانا جائے، نمبر 1. اور 1967 کی جو حدود ہیں ان کے اندر رشیا اپنا اسرائیل محدود ہو اور فلسطینیوں کو ان کی زمینیں واپس کی جائے. اور ایسٹ یروشلم جو ہے وہ بیت المقدس وہ کیپٹل ہو فلسطینیوں کی ریاست کا. اور فلسطینیوں کو، آپ کو پتا ہے اس وقت فلسطینیوں کے پاس فلسطین کا پاسپورٹ نہیں ہے، ان کے پاس اپنے شناختی کاغذات نہیں ہیں. اسی لیے ہمیں خبر آتی ہے کہ وہاں پہ 200 بندے مارے گئے یا شہید کر دیے گئے اسرائیل کی طرف سے. تو اسرائیل کہتا آگے سے بڑی ڈٹائی سے انکار کر دیتا کہ ان کا تو کوئی ثبوت ہی کوئی نہیں ہے، ان کا تو نام نشان نہیں. وہ ان کو ثبوت دیتا ہی نہیں ہے. اور اس وقت جتنے دنیا کے اندر فلسطین ٹریول کرتے ہیں وہ یا تو جارڈن کے اس پہ ٹریول کرتے ہیں یا سعودیہ کے پاسپورٹ کے اوپر ٹریول کرتے ہیں. تو ہم چاہ رہے ہیں کہ فلسطینیوں کو کم از کم ایک انسان تو تسلیم کر لیا جائے جو اس دنیا میں تشریف لائے ہیں دوسرے انسانوں کی طرف. رانا صاحب، اچھا سوال یہاں پہ یہ بھی ہے کہ 59 ممالک تھے 59 کے قریب کہ جن کو یہ دعوت نامہ بھیجا گیا تھا، ان میں سے کچھ 26 کے قریب ممالک نے اس دعوت کو قبول کیا، اور جو میجر یورپین کنٹریز ہیں انہوں نے تو فی الحال بوائیکاٹ کیا. واللہ عالم وہ کب تک اس کو جوائن کرتے ہیں کب تک نہیں کرتے. آپ کو آنے والے دنوں میں جو اسلامی ممالک اس ٹیبل کا حصہ ہیں، جن میں ترکیہ اور سعودی عرب ایک بڑا اثر و رسوخ رکھنے والے ممالک میں سے ہیں، سر آپ کو لگتا ہے کہ جو کہا جا رہا ہے، جیسا کہا جا رہا ہے، اور جو پاکستان کا سٹانس ہے یقینی طور پر وہ دیگر 2 سے 3 جو مزید اسلامی ممالک ہیں ان کا بھی سٹانس ہوگا، سر اس کے اوپر مینو ون ویسے ہی عمل ہوگا؟ دیکھیں جیسے جرمن، ناروے، سویڈن، فرانس انہوں نے انکار کر دیا. ٹھیک ہے، تو پتہ نہیں ان کے پاس ایک شہباز شریف کیوں نہیں ہے جو بہادر لیڈر کے طور پہ سامنے آتا اور اس پیکٹ کا حصہ بن جاتا. نہیں سر دیکھیں، اگر ہم نے ایکسیپٹنس دی ہے تو جو ترکی کے صدر ہیں وہ بھی تو ایکسیپٹنس شو کر چکے نا، وہ بھی ایک اسلامی ملک ہے. پھر سعودی عرب، ٹھیک ہے نا، سعودی عرب کی سعودی ولی عہد جو ہے وہ بھی اس کا حصہ بنے. میں سعودی عرب پہ کوئی کامنٹ نہیں کرنا چاہتا یا شاہ سلمان پہ کامنٹ نہیں کرنا چاہتا، ان کی پالیسیز پہ بھی میں کامنٹ نہیں کرنا چاہتا کہ وہ ان کی پالیسیز کیا ہیں اور اس کا کتنا فائدہ مسلمانوں کو ہو رہا ہے، یعنی میں اس پہ بات نہیں کرنا چاہ رہا. ٹھیک ہے، لیکن میں تو یہ جو بات آپ کہہ رہی ہیں نا کہ جی یہ پاکستان مسلمان ممالک بھی وہاں پہ ہیں، تو کیا بہتر نہیں تھا کہ جب یہ پالیسی بن رہی تھی اور اس میں یہ پالیسی طے ہو رہی تھی کہ حماس کے خلاف یا حزب اللہ کے خلاف ہوگا، تو اس میں ہم اپنی آؤٹ پٹ دے دیتے ہو تبھی کہ جی ہم کسی ایسی چیز کا حصہ نہیں بننے جا رہے. نمبر 1. نمبر 2 یہ کہ یہ سارے پیکٹ کے اندر غزہ کی جو بحالی ہے اس کا تو روڈ میپ کوئی بھی نہیں ابھی تک آیا. نمبر 3 یہ کہ اگر اب اس فورم نے ہی سارا کچھ فیصلے کرنے ہیں تو اقوام متحدہ پہ اتنے پیسے کیوں خرچ رہے ہیں؟ ختم کریں اسے. ٹھیک ہے نا، اس میں جو ہم پیسے لوگوں نے جمع کرائے تھے وہ واپس لے لیں اپنے کمیٹیاں. میں بھی کمیٹی کا ورڈ یوز کرنے لگی. ٹھیک ہے نا، وہ واپس لے لیں. آپ کے میرے سوچ بہت ملتی جلتی ہے، وہ اس لیے ہمارے درمیان لفظ بھی ایک سے ہی بعض اوقات ہوتے ہیں. لیکن اصل چیز یہ کہ یہ ایک بات میری زریاب صاحبہ، مجھے ایسا محسوس ہوتا ہے کہ ٹرمپ اور نیتن یاہو
एक लाइसेंस टू किल चाहते हैं, और उस लाइसेंस टू किल को एक बैनुल अक़वामी कोई मुआहदे का कवर चाहते हैं। ये बात तो तय है कि अगर मैं आपसे पूछूं क्या इससे नेतन्याहू या ट्रंप के दिमाग में कहीं मुसलमानों की फलाह या उनकी जिंदगियों का तहफ़्फ़ुज़ है, तो आप हाँ कहेंगी? कहीं पे भी नहीं है। अब मैं रज़ी साहब की इस बात को मान लेता हूँ कि हम लोग इसलिए वहाँ शरीक हुए ताकि हम टेबल पे बैठ के उनसे कुछ चीज़ों पे वो निगोशिएट कर सकें, लेकिन मेरा सवाल फिर यही है कि क्या हम इस पोजीशन में हैं कि हम कर सकें? जिस तेजी के साथ हमने कबूलियत की है 3 दफा, यानी तेजी नल थे कोई अपनी प्यारी खातून से निकाह के वक्त बंदा कबूलियत नहीं कहता हाँ हाँ, जितनी तेजी से हमने अब कह दिया, ना सोचा ना समझा, छाल मार दी। आपको अभी तक याद है 3-3.5 दहाइयों के बाद आपको अभी तक याद है वो बात? ये कि कुछ हादसे सारी जिंदगी नहीं भूलते। खूबसूरत हादसे, खूबसूरत हादसे। हाँ, अच्छा किया है, वरना आपने घर वापस भी जाना था। तो बात यह है कि भाई अल्लाह ताला फलस्तीनियों की हिफाजत फरमाए, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि उनके ऊपर एक और बुरा वक्त आने वाला है इस बार। जो मुझे लगता है कि इस की आड़ में जो हमास है उसका सफाया होगा, उसकी वो सुरंगें जो आज तक इनके टेक्नोलॉजीज नहीं पकड़ सकी, वो नेटवर्क जिसकी वजह से आज तक इनके ड्रोन्स और इनके क्या नाम है ये सारे टेक्नोलॉजी उन तक नहीं पहुंच सके, ये इस आड़ में ये सारा कुछ होगा। मैं ये कहता हूं हमें अपना कंधा नहीं देना चाहिए। अल्लाह करे कि ऐसा ही हो जैसे रजी साहब कह रहे हैं, अल्लाह करे ऐसा ही हो, लेकिन मुझे जो फील हो रहा है ना वो ये कि ये एक भयानक मंसूबा है। अल्टीमेटली इसराइल को गजा देना है इन्होंने बड़े तरीके से, और ये सारी कुछ जो कुछ भी हो रहा है दिखा कुछ रहे हैं और होना कुछ है। हमारे जो ऊपर बैठे हुए लोग हैं मुझे उन पे यकीन है, फील्ड मार्शल साहब पे ये यकीन है कि वो पाकिस्तान और मुसलमानों के जो जज्बात और मुफादात हैं उनका बिल्कुल उनको उनसे ज्यादा किसी को नहीं होगा, ठीक है ना। और वो कभी भी किसी ऐसे पैक्ट का हिस्सा नहीं बनेंगे जिसका हमें शक भी हो जाए कि ये हमास या हिजबुल्लाह के खिलाफ एक्चुअली एक जारहाना प्लेटफॉर्म बनने जा रहा है। रज़ी साहब जिन खदशात का बार बार इजहार राना साहब कर रहे हैं, क्या हम उनको उन खदशात को इस ज़मन में दुरुस्त मान सकते हैं कि देखें ना, ट्रंप, हमें इतना तो पता है, पूरी दुनिया को मालूम हो चुका है कि ट्रंप पावर का भूखा इंसान है, फिर चाहे वो उसने अपने लिए गेन करनी हो या अपने किसी राइट लेफ्ट के बंदे के लिए गेन करनी हो, ठीक है, 1 और 11 वाला हिसाब चल रहा है इस वक्त। तो अभी वेनेजुएला पे उन्होंने कब्जा किया, उसके बाद ग्रीनलैंड के वो ख्वाब देख रहे हैं, फिर कैसे इतनी बुरी हालत कर देने के बाद सर वो फलस्तीन को अपने हाथों से जाने देंगे। और फिर इसी सारी सिचुएशन को देखते हुए आपने जब अपनी गुफ्तगू के आगाज में सर तुर्किया और सऊदी अरेबिया की बात की थी, मैं आपके सामने ब्लूमबर्ग की रिपोर्ट का हवाला रखना चाह रही हूँ कि तुर्किया का पाकिस्तान और सऊदी अरब के बाहमी दिफाई मुआहदे में शमूलियत का कवी इम्कान जो है वो जाहिर किया जा रहा है। कल उसने अनाउंस कर दिया तुर्की ने। अच्छा, अनाउंसमेंट हो चुकी है। तो सर अब मुझे बताइए, क्योंकि ये इत्तेहाद ही इसीलिए बनाने की कोशिश की जा रही है कि जो मिडिल ईस्ट है, क्योंकि आपको पता है जो सऊदीया है वहां पे मिडिल ईस्ट की बॉर्डर आ जाते हैं, लेकिन जो टर्की है वो यूरोपियन कंट्रीज की तरफ जो है ना अपना नहीं, लेकिन इसराइल का बॉर्डर भी तो तुर्की के साथ मिलता है, जुड़ता है, बिल्कुल। तो सर अब मैं चाहती हूँ कि आप जरा इन दोनों चीजों को मद्देनजर रखिए। देखिए, अमेरिका का एक तरीका है वारदात रहा है। अमेरिका बहादुर जो थे वो कुवैत में घुस गए और कुवैत का कवर लेके वो इराक के ऊपर भी चढ़ दौड़े। अगर आपको याद हो, इराक फर्स्ट वार बुश सीनियर के दौर की पहली बार जब उन्होंने अटैक किया था और उसका पूरा ऑयल प्लेज करके निकले 30 साल के लिए, जो मेरा ख्याल है कि अगले कोई 2-4 साल के अंदर वो जाके कहीं वहां से उनको वापस राइट मिलेगा, अदरवाइज तो अमेरिकन ही सक करके वहां से ले जा रहे, अमेरिकन कंपनी से। अच्छा, उसके बाद दुनिया के जितने भी लुटेरे हैं उन्होंने ये तय किया यार ये अमेरिका अकेला ही जाके ये शिकार कर गया और खा के हसम कर गया, तो आइंदा हमने इसको अकेला नहीं जाने देना। तो फिर जब अफगानिस्तान का इशू होता है तो उसके फौरन बाद उसके अंदर तमाम यूरोपियन यूनियन भी आ जाती है, ऑस्ट्रेलिया भी आ जाता है, न्यूजीलैंड भी आ जाता है, ये सारे अपने फौजी भेजते हैं अफगानिस्तान में आगे से चढ़ गया कुटापा। और अमेरिका ने भी ये बात उनके थिंक टैंक्स ने समझाई होगी कि अगर इनको भी आपने उसी तरह हिस्सा दे दिया जिस तरह इराक में ये मांगा था और आपने नहीं दिया था, तो ये तो मुस्तकबिल के अंदर हर लूट मार के अंदर अपना हिस्सा मांगा करेंगे, अपनी फौजें भेज दिया करेंगे।
تو لہذا افغانستان میں 20 سال رہ کے شکست دلوا کر یہ بات اسٹیبلش کی گئی کہ نہیں بھائی جان یہ بڑا مشکل کام ہے, آپ اپنے گھر رہا کریں. اب تو خیر انہوں نے کہا اپنا دفاع آپ خود کیا کریں, ہماری جان چھوڑیں, ہمیں ان کاموں سے کوئی فرصت نہیں ہے. تو امریکہ کا ایک طریقہ کار ہے, اس نے وینزویلا پہ قبضہ کرنا تھا, اپنا وہاں پہ ایک سٹوجج ایک خاتون کو بٹھانا تھا. اس نے کسی ملک کے نہیں پوچھا, کسی کے کان میں بھنک نہیں پڑنے دی, اور جا کے اس کے صدر کو اٹھا کے میڈورو صاحب کو اور ان کی جگہ کے اوپر اسی کی نائب صدر کو منتخب مسلط کر دیا, اور وہاں سے چپ کر کے لیے کہ جناب ان کا تیل تو اب ہم بیچا کریں گے. 50,000 بیرل نکال لیا انہوں نے. طریقہ کار وہی ہے جو کویت میں اپنایا گیا تھا, لیکن چونکہ میں چاہ رہا ہوں کہ وہ آپ کی یادوں سے محو نہ ہو کہ یہ ریسنٹ پاسٹ کے اندر یہ باتیں ہماری آنکھوں کے سامنے, کویت سے لٹ کے آنے والے پاکستانی جو ہیں وہ ہم نے اس ملک کی سڑکوں کے اوپر لمبی لمبی گاڑیاں چلاتے ہوئے دیکھے ہوئے ہیں, ٹھیک ہے, اس پہ کئی ڈرامے بھی بنے تھے. تو کہنے کا مطلب یہ تو ریسنٹ پاسٹ کی تاریخ ہے نا, جہاں پہ اس نے بڑا شکار کھیلنا ہوتا ہے اس میں وہ ساتھ نہیں ملاتا کسی کو. جہاں پہ خرچے والی بات ہوتی ہے اور ناکامی کے امکانات ہوتے ہیں اس کے اندر وہ لوگوں کو انوائٹ کرتا ہے امریکن کو. مجھے اس حوالے سے ایز اے اسٹوڈنٹ آف پولیٹیکل ہسٹری مجھے اس حوالے سے پازیٹیو نظر آتا ہے کہ اس نے ساتھ ملایا یا میں اس لیے بھائی اگر ٹرمپ صاحب کے بقول غزہ کی پٹی کے کنارے کے اوپر اتنا ہی شاندار شہر بنتا ہو جتنا کہ انہوں نے 3D اینیمیشن کے ذریعے بتایا ہے, ٹھیک ہے, تو آپ کے خیال کے اندر ٹرمپ کارپوریشن اکیلی کافی نہیں ہے اس پورے شہر کو ڈیولپ کرنے کے لیے؟ وہ کیوں عربوں کو انوالو کر رہا ہے یا آپ کو پہرے داری کے لیے یا چوکی داری کے لیے انوائٹ کر رہا ہے؟ بیکاز ہی نیو کہ یہ پروجیکٹ جو ہے اس کا کامیاب نہیں ہونے جا رہا, تو ناکامی وہ شیئر کر رہا ہے. ٹرمپ صاحب اگلے 3 سال ہیں, دنیا کو 3 سال ان کی جو بڑبولی طبیعت ہے یا جو لاؤبالی پن ہے اس کو برداشت کرنا ہے, ٹھیک ہے, اور 3 سال کے بعد ڈیفینیٹلی امریکہ کے اندر بھی چینج آف پاور ہوگا. 3 سال کے بعد اتنے بھی چینج آف پاور ہو جانا, نہیں پتہ نہیں, بہت سارے لوگ لیکن جس ٹرانسفر ہو طریقے کی جاتے ڈونلڈ ٹرمپ خود حرکتیں کر رہے ہیں کچھ پتہ نہیں وہ اپنے لیے خود اپنے پیروں پر کلہاڑی مار لیں, کیونکہ تختہ الٹنے میں یا تختہ پلٹنے میں زیادہ وقت نہیں لیتے. ناظرین بریک کے بعد آپ کو پھر سے جوائن کریں گے اور پاکستان کی سیاست کو ڈسکس کریں گے. اسٹے ٹیونڈ. جی ویلکم بیک ونس اگین. ناظرین سانحہ گل پلازا یہ صرف ایک ایسا سانحہ نہیں ہے جس نے کراچی کی جو اس وقت انتظامی معاملات ہے اس کا کچا چٹھا کھول کر رکھ دیا ہے, بلکہ جو ہمارے سیاست دان ہیں ان کی سیاسی سوچ کو بھی آئینے کی طرح سامنے لا کر رکھ دیا ہے کہ وہ کیا سیاسی سوچ, کیا سیاسی افکار رکھتے ہیں. میرا پرسنلی تو ماننا یہ ہے کہ جب تک سانحہ گل پلازا کے متاثرین کی مکمل طور پر داد رسی نہ ہو جاتی, جب تک ان کو ان کے ٹھکانوں پر لگا نہ دیا جاتا, جب تک ان کے لواحقین کے ساتھ مکمل طور پر اظہار یکجہتی نہ کر لی جاتی, تب تک کہ میرے خیال سے 18ویں ترمیم یا 28ویں ترمیم اس قسم کا شور و ولولہ ہونا نہیں چاہیے تھا. لیکن بہرحال ہمارے سیاستدان کوئی بھی معاملہ ہو, چاہے وہ پنجاب میں ہو, کے پی میں ہو, بلوچستان میں ہو یا سندھ میں ہو, سیاست کرنے سے باز نہیں آتے. اب میرے ماہرین اور میرے چونکہ دونوں استاد ہیں یہی مجھے گائیڈ کریں گے کہ جو ہو رہا ہے وہ بہتر ہے یا پھر یہ جو ہو رہا ہے وہ غلط ہے, اور میری سوچ سے یہ لوگ کہیں نہ کہیں اگری کرتے ہیں. لیکن مجھ سے پہلے جو سیاستدان سیاسی رائے اپنا رہے ہیں سارے معاملے کو لے کر وہ سنیے. گفتگو آپ نے سنی, آگے بڑھتے ہیں. رضی صاحب یہ 18ویں ترمیم کو رول بیک کرنے اور 28ویں ترمیم لانے کا شور ہے. کل حذیفہ رحمان صاحب جگہ ٹی وی شو میں یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ پیپلز پارٹی کی ٹاپ لیڈرشپ 18ویں ترمیم اور NFC میں بہتری پر مان چکی ہے. وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ صدر مملکت اور بلاول بھٹو متفق ہیں, دفاع اور پینشنز کی ادائیگی کے بعد مرکز کے پاس کچھ نہیں بچتا. مین وائل جو MQM ہے وہ کراچی کو وفاقی دارالحکومت کا حصہ بنانے کا مطالبہ بھی کر رہی ہے. حذیفہ رحمان صاحب کی باتیں اور یہ MQM کا کراچی کو وفاقی دارالحکومت کا حصہ بنانے کا مطالبہ, سر یہ کتنا جائز ہے اور یہ ممکن بھی ہے؟ دیکھیے یہ مباحث جو ہیں یہ محفلوں کے اندر تو بہت عرصے سے ہم جب کراچی جاتے ہیں دوست احباب کے پاس تو وہاں پہ مین گفتگو کا موضوع بھی یہی ہوتا ہے, اور اندرون سندھ سے بھی اگر کوئی احباب تشریف لائیں ادھر ہمارے ہاں تو کوئی چائے پانی پہ اکٹھے ہوں تو اس طرح کی گفتگو یا اس کے ارد گرد گھومتی ہو اسی طرح کی گفتگو جو ہے وہ سامنے آتی ہے. کچھ روز پہلے جناب بلاول بھٹو زرداری صاحب نے ایوان صدر کے اندر, ظاہر ہے ان کے والد گرامی وہاں پہ تشریف رکھتے ہیں, ایک بریفنگ کا اہتمام کیا اور بڑے بڑے جرنلسٹوں نے اس کے اوپر بڑے بڑے لمبے مضمون باندھے
کہ انہوں نے بتایا کہ سندھ کے اندر گورننس کا کیا لیول ہے, سندھ کے اندر ہیلتھ کے شعبے میں کتنی ترقی ہوئی ہے, پرائیویٹ پبلک پارٹنرشپ کیا ہے. وہ جو 60s میں اور 70s میں بلاول صاحب کی اس دنیا میں تشریف لانے سے پہلے کے ادارے بن چکے ہیں, ان کو انہوں نے بھٹو پیپلز پارٹی کے اقتدار کی وجہ سے قرار دے دیا, اور بھی بہت کچھ کیا, اور لوگوں نے اس پہ تعریف کے پل بھی باندھے. میرا خیال ہے کچھ باتیں زیادہ بلند آہنگی میں نہیں کرنی چاہیے. فطرت بھی غصے میں آ سکتی ہے, قدرت بھی غصے میں آ سکتی ہے. تو پھر قدرت غصے میں آئی اور سزا اہل کراچی کو مل گئی کہ اس فنکشن کے ٹھیک 48 گھنٹے کے اندر کراچی میں ایک ایسی آگ لگی جس نے پیپلز پارٹی کے زیر اہتمام سسکنے والے صوبہ سندھ کو 17 سال کی حکمرانی کو بے نقاب کر کے رکھ دی. ٹھیک ہے, اور اس کے بعد پھر موصوف جو ہیں ان کے سمجھ میں اور تو کچھ اثار رہنا آیا نہیں ہے جی. وہ پہلی ٹکٹ پکڑ کے نا تو ورلڈ اکنامک فورم میں ڈیووس پہنچ گئے. حالانکہ وہ معزز ایم این اے ہیں, فورن منسٹر بھی رہے ہیں, فورن افیئر کا ان کو تجربہ بھی ہے, انہیں ایز اے آفیشیل ڈیلیگیٹ جانا چاہیے تھا. دیکھیے اگر پی ٹی آئی سے وہ ثانیہ نشتر جو ہیں وہ پاکستان کے آفیشیل اثار رہنا میری طرف نہیں دیکھے گا, ثانیہ نشتر اگر پاکستان کے آفیشیل ڈیلیگیشن کا ان آفیشیل حصہ ہو سکتی ہیں تو یہ بھی ہو سکتے تھے. وہاں پہ پاکستان نے تو اپنا نیشنل ٹیلنٹ ڈسپلے کرنا ہے نا کہ ثانیہ نشتر جیسی خاتون جو ہے وہ بھی ہمارے ڈیلیگیشن کا حصہ ہے, اور جناب ذوالفقار علی بھٹو صاحب کا نواسا, ٹھیک ہے, اور بینظیر بھٹو کا صاحبزادہ ہمارے ڈیلیگیشن کا حصہ ہے. تو آپ نے ایز اے پاکستان وہاں پہ اپنی عزت بڑھانی تھی نا. تو اگر ثانیہ کو شامل کیا جا سکتا تھا, جو کہ کیا گیا ہے, میرا خیال تصاویر میں تو نظر آ رہی ہیں, تو بلاول صاحب بھی اس کے ممبر ہو سکتے تھے. تو ہم یوں خیال کرتے ہیں اس بنیاد کے اوپر کہ یہ جو ان کا ڈپارچر اور وہاں پہ پہنچنا جو ہے وہ ان شیڈیول تھا. ویسے یہ جو ورلڈ اکنامک فورم ہے, مجھے بھی اس میں جانے کا اتفاق ہوا ہے. اس کی کوئی 3 ماہ پہلے اس کی بکنگ ہوتی ہے, ریزرویشن ہوتی ہے اس کی سیٹ کی, اور وہ سارے ٹاپکس جو ہے جن کے اوپر اگر آپ کو خطاب کرنے کا یا ایون سوال بھی کرنے کا چانس چاہیے سیشن اٹینڈ کرنے کے لیے, تو آپ کو اجازت لینا, رجسٹر ہونا ہوتا اس میں. سر دیکھیے 17 سال سے جس شہر کے اندر 7,500 کے قریب پانی پھینکنے والی گاڑیاں ہونی چاہیے, وہاں پہ صرف 40 گاڑیاں ایکٹیو ہیں یار. ٹھیک ہے, چلے میں آپ کی بات کو یہیں پر روکتی ہوں. ایک تو آپ اس بجائے کہ اس بات پہ کہتے ہیں کہ بھائی یہ کمی ہے, ہم اس کو دور کرتے ہیں, ہم اس کے لیے اسپیشل فنڈ ایلوکیٹ کرتے ہیں, اتنے دنوں کے اندر یہ چیز جو ہے ہم اس کو ایڈریس کرتے ہیں. الٹا آپ نے کہنا شروع کر دیا کہ نیوزی لینڈ کے, حالانکہ وہ نیوزی لینڈ میں نہیں بندے مرے تھے, ہالینڈ میں مرے تھے, لیکن غلط موصوف نے کیا. میں پوری نیوزی لینڈ کی ہسٹری پڑھ گیا کہ تاریخ میں کب 40 بندے مرے تھے. نیوزی لینڈ کے ساتھ اگر آپ موازنہ کر بھی رہے ہیں کراچی کا, تو نیوزی لینڈ کے لوگوں کے پاس سر بہت سارے وسائل بھی موجود ہیں جو ان کی سرکار نے ان کو دے رکھے. لیکن میرا سوال یہ نہیں ہے رانا صاحب, میں تو یہ جاننا چاہ رہی ہوں کہ ایسے ٹائم پر, جیسے میں نے پہلے بھی کہا کہ سانحہ گل پلازا کے متاثرین کی نہ داد رسی ہوئی, نہ ابھی مکمل طور پر تدفین ہوئی, گھروں میں آدھے جنازے پہنچ رہے ہیں, آدھے نہیں پہنچ رہے ہیں, خواتین جو ہیں, یہ مرد حضرات جو ہیں لیبارٹریز کے چکر لگا رہے ہیں, ایک سے ایک کا ڈی این اے میچ ہو رہا ہے. سر یہاں پر 18ویں ترمیم 28ویں ترمیم اس کی ڈسکشن ہو رہی ہے. پھر جس کو موقع نہیں ملا پہلے, وہ آج یہ کہہ رہے ہیں کہ جی اب کراچی کو وفاقی دارالحکومت کا حصہ بنا دیں. مجھے یہ بتائیے 18ویں ہو یا 28ویں ہو, سر یہ آپ کو ترمیمیں ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے؟ جو ظفر رحمان صاحب کا دعویٰ ہے دوسرا یہ کہ ایم کیو ایم کا کراچی کو وفاقی دارالحکومت کا حصہ بنانے کا مطالبہ, آپ کو لگتا ہے یہ ایکچوئل میں پاسبل ہے؟ اللہ کے جو عذاب ہے نا ان کی مختلف شکلیں ہوتی ہیں. کہیں طوفان آ جاتا ہے, کہیں سیلاب آ جاتا ہے, کہیں بھوک آ جاتی ہے, کہیں انسانیت سے عاری حکمران آ جاتے ہیں. یہ بھی اللہ کا ایک عذاب ہوتا ہے کہ جو قوم مر رہی ہو اس کے اوپر بیٹھے ہوئے جو لوگ ہوں وہ اپنی شکل و شباہت کی تعریفوں کے پل بندوانا چاہ رہے ہو کہ ہم تو خوبصورت ہیں اس لیے خوبصورت نظر آتے ہیں. ٹھیک ہے نا, ہمارے پاس پیسے ہیں تو ہم کب لباس خریدتے ہیں, ہمیں اللہ نے وسائل دیے ہیں تو ہم کھانے بڑھا لیتے ہیں. ٹھیک ہے نا, لیکن وقت نکال کے وہ یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ وہ غریبوں کے بے تاج بادشاہ بھی ہیں. تو اللہ کا عذاب کی کوئی ایک شکل نہیں ہوتی, نمبر 1. نمبر 2 یہ وہ شاید منیر نیازی کا ہے کہ زندہ رہیں تو کیا ہے, مر جائیں ہم تو کیا, دنیا سے خاموشی سے گزر جائیں ہم تو کیا,
ہستی ہی اپنی کیا ہے زمانے کے سامنے، ایک خواب ہے فضا میں بکھر جائیں ہم تو کیا، ہم 24 کروڑ لوگ کیا ہیں، کیڑے مکوڑے ہیں نا، نہ ہماری کوئی عزت نفس ہے، نہ ہمارے کوئی خواب ہیں، نہ ہمارے بچوں کے کوئی فیوچر ہیں، نہ اس دھرتی کے اوپر ہمارے لیے عزت کا کوئی مقام ہے، ٹھیک ہے نا. تو ایسے میں احتجاج کرنا بھی ایک گناہ ہے. جو جملہ جب میں کہتا ہوں بہت سارے لوگوں کو تکلیف ہوتی ہے کہ سندھ میں صرف بھٹو زندہ ہے، باقی سب مر چکے ہیں. اور بھٹو اس دن مر گیا تھا جس دن بے نظیر بھٹو شہید ہوئی تھی، کیونکہ اس کے بعد بھٹو کی قبر کی مٹی بیچنے والوں نے بھٹو کو مٹی میں دفن کیا، نہیں تو بھٹو کو کوئی ختم نہیں کر سکتا تھا. اس نے جو کہا تھا نا میں 1000 سال زندہ رہوں گا، وہ زندہ رہتا، ان لوگوں نے اسے مارا. اور آخری بات سن لیں، یہ دیکھیں ثانیہ نشتر جو ہیں یہ عبدالرب نشتر کی، سردار عبدالرب نشتر کی پوتی ہیں، اور ایسی جینیس خاتون تھی. جب ان کے ہاتھ میں یہ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام اور یہ سارا تھا، انہوں نے اسے اتنا اعلیٰ درجے پہ لے گئی تھی کہ آپ سوچ نہیں سکتے. میں ملا بھی ہوں، مجھے شرف حاصل ہے ان کے ساتھ بات کرنے کا، ملنے کا. ہم نے انہیں اتنا تنگ کیا رجیم چینج کے بعد کہ وہ پاکستان چھوڑ کے چلی گئی. اور وہ اور اتنی خوش ہوئی تھی، بہترین ٹیلنٹڈ خاتون، میں نے خود ان کے ساتھ کام کیا ہے. ہاں اتنی خوش ہوئی کہ اب وہ انہوں نے پاکستان کا، ان کی بڑائی ہے کہ انہوں نے پاکستان کے وفد کا حصہ بننا قبول کیا. ٹھیک ہے، یہ دیکھیں نا پاکستان سے محبت، میں وہی کہہ رہا ہوں نا. سن لیجئے نا، یہ کسی کی ایکسکلوسیوٹی، کسی کا رائٹ تو نہیں ہے نا کہ وہ دوسرے کو نہیں کرنے دے گا پاکستان سے محبت. پاکستان ہماری لیلا ہے، ہم اس کے مجنو ہیں، ہر ایک کا انداز محبت الگ ہو سکتا ہے. کیا خیال ہے؟ ہماری لیلا کالی نہیں ہے، چٹی ہے، ٹھیک ہے، گوری ہے، سوڑی ہے. نہیں تو اس لیے کسی کو مطلب کہ اس پہ اعتراض نہیں، میں یہ اعتراض نہیں کر رہا کہ محبت میں یہ اعتراض میں یہ کہہ رہا ہوں کہ وہ ہم نے ایسا قیمتی ہیرا اپنی سیاسی نفرت میں گوایا، میں اگلی بات اس کو ہم بعد میں جا کے اعتراف کرتے ہیں. اگلی بات بتاؤں، جہاں سے تعلیم حاصل کی ہے نا، وہاں پہ 2 یا 3 لوگ ایسے ہیں، ان دونوں نے، مطلب مصدق ملک صاحب نے، ڈاکٹر مصدق ملک صاحب نے بھی، اور انہوں نے بھی، ثانیہ نے بھی، تو ان کے نمبر تقریباً برابر تھے. اور وہ گلوبل ریکارڈ ہے ویسے بائی دا وے، ٹھیک ہے، ان کا ریکارڈ کو توڑ نہیں سکا. یہ لوگ پاکستان کی ذہانت تھے، انہیں پاکستان کی تعمیر کے اندر اپنا حصہ ڈالنا چاہیے تھا. مصدق صاحب جو ہیں وہ تمام تر اٹریکشن کے باوجود واپس نہیں گئے، ٹھیک ہے. اور محترمہ جو ہیں وہ نہیں برداشت کر سکیں، پریشر کر سکیں. مصدق ملک صاحب کی تو روزانہ بیٹھ کے ٹی وی کے اوپر وہی بات ہوتی ہے ایسٹیسی کی جاتی تھی. کنٹینیو کرتی ہوں اپنے سیگمنٹ کو، لیکن چونکہ ثانیہ نشتر صاحبہ کے حوالے سے بات ہوئی نا کہ وہ پریشر برداشت نہیں کر سکیں. میں نے غالباً 3 بار ان کا انٹرویو کیا جب میں پاکستان ٹیلی ویژن سے وابستہ تھی. وہاں پر بہت سارے منسٹرز وغیرہ آیا کرتے تھے، ایک سیشن ہمارا ایسا ہوتا تھا اور بڑا اچھا لگتا تھا کہ جب ہم ان سے بڑا لائٹر نوٹ پر بات کیا کرتے تھے، سافٹ اسپوکن تھی. لیکن انہوں نے پہلی بار آتے ساتھ ہی جب میں نے ان سے ذاتی کہ آپ کی روٹین کیا ہوتی ہے، انہوں نے کہا آپ اس طرح قسم کا کوئی سوال نہیں پوچھیں ذرا مجھ سے، آپ وہ پوچھیں جس کے لیے میں یہاں پر آئی ہوں، اور آپ ٹیلی فون لائنز کھلوا دیں پی ٹی وی کی کہ جس کو جہاں پر کوئی مسئلہ ہے وہ مجھ سے کال پر بات کر سکتا ہے. سر وہ احساس پروگرام کو ہیڈ کر رہی تھی، اس پر چیئر کر رہی تھی، اور یقین جانیے ہم نے پہلی بار میں ٹیلی فون لائنز کھولی، پتہ نہیں کہاں کس کونے سے ملک کے کالز آئیں. اس خاتون نے بہت کام کیا، احساس پروگرام میں بہت کام کیا. بیک ٹو مائی کوسچن اگین، رضی صاحب مجھے یہ بتائیے، حذیفہ رحمان صاحب یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ صدر مملکت اور بلاول بھٹو متفق ہیں دفاع اور پینشنز کی ادائیگی کے بعد مرکز کے پاس کچھ نہیں بچتا، تو لہٰذا 18ویں ترمیم میں آئین ترمیم میں ترمیم ہو سکتی ہے. دوسرا یہ، اب میں اس خبر کو ملا کے ساتھ پڑھنا چاہوں جو کہ نوید قمر صاحب کے ایک رد عمل ہے ایک معاملے پر. انہوں نے کہا کہ آگ سے کھیلنا بند کریں، آپ کو تاریخ اور فیڈرلزم کا پتہ نہیں. نوید قمر صاحب آگ سے کھیلنا قرار دے رہے ہیں، حذیفہ رحمان صاحب کہہ رہے ہیں کہ بلاول بھٹو صاحب صدر مملکت جو ہیں وہ متفق ہیں 18ویں ترمیم کے معاملے پر. 28ویں سب سے جو مزیدار بیان ہے اور اس پہ جو تبصرہ ہے نا، وہ جو شہلا ہے، آپا شہلا رضا جو ہیں، میرے لیے بہت ہی قابل احترام ہے، اور وہ قطعاً بھی اس اگلے کومنٹ سے ان کی تصحیح مقصود نہیں ہے. میں نے کہا میں پہلے ڈسکلیمر جاری کر دوں. آپا نے فرمایا کہ یہ یاد رہے کہ سندھ 5000 سال قبل بھی ایک ملک تھا. تو اس پہ کسی ظالم نے تبصرہ کیا، ٹھیک ہے، وہ میں نہیں تھا بہرحال، ٹھیک ہے. اس نے کہا کہ یہ بھی یاد رہے کہ انسان 10,000 سال پہلے بندر بھی ہوا کرتا تھا. آمین، آپ کس لاجک سے بات کر رہے؟ کیا فیڈریشن کے اندر ڈائیلاگ نہیں ہوتا اسار رانا؟ ٹھیک ہے، کیا فیڈریشن کے اندر صرف دھمکی ہوتی ہے، بندوق ہوتی ہے، ہر وقت بندوق نکال کے یہ کر دیں گے وہ کر دیں گے؟ جب یہ بات طے ہے کہ صرف یہ وفاق کے پاس کوئی پیسہ نہیں بچتا،
اور اس پہ آپ کی قیادت ایگری بھی کر چکی, ٹھیک ہے. تو اس کے بعد باقی چیزوں کو تو کچھ چھیڑنے کی بات نہیں نہ ہو رہی, صرف یہ کہا جا رہا ہے کہ جناب صوبوں کو جو ریسورسز جاتے ہیں وہ آپ ڈسٹرکٹ گورنمنٹ کو یا لوکل گورنمنٹ کو ٹرانسفر کرنے کے اندر بخل سے کام لیتے ہیں اور اپنی پرائرٹیز اس کے اوپر کرتے ہیں. مثلا ضرورت ہے اس وقت روڈ لالیاں سے جھاوریاں اور جھاوریاں سے سرگودے تک کی, ٹھیک ہے, اور آپ نیا سائی وال سے لے کے سرگودے تک کی سڑک کو 4 رویہ کرتے جائیں. میں نے سرگودے کے وہ علاقے جنہوں میں دھکے کھائے ہوئے ہیں میں ان کی بات کر رہا ہوں, تو یہ تو زیادتی والی بات ہو گئی نا, کیا خیال؟ تو وہاں کے لوکل لوگ اب لڑائی کیا ہے کہ دیکھیے اگر کراچی کا میئر منتخب ہو, ٹھیک ہے, اور کلفٹن کی کوٹھیوں میں کونسلر بند کر کے نہ جیتا ہو, تو اسے پتا ہونا چاہیے کہ بھائی میرے پاس 7,000 پانی بجھانے والی گاڑیاں چاہیے مجھے, تو میں صرف 40 پہ بیٹھا ہوا ہوں, میں کیا کروں گا اگر کہیں آگ لگ جاتی ہے تو. ٹھیک ہے, آپ نے جو پوائنٹ یہاں پہ ریز کیا وہ بالکل بجائے ہے اپنی جانب, لیکن اس سیگمنٹ کو کلوز کرتے کرتے میں صرف آپ کے ریمارکس آپ کے سامنے رکھنا چاہتی ہوں. وہ ہمارے اس سیگمنٹ کا حصہ ضرور تھے, لیکن اس کو میں ایڈریس کروں گی اپنے 3rd سیگمنٹ میں. خواجہ اسفی صاحب فرماتے ہیں کہ 18ویں آئینی ترمیم ڈھکوسلا ثابت ہوا. وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ با اختیار لوکل گورنمنٹ نظام متعارف کروائیں. ان کا یہ سٹیٹمنٹ میں ابھی کیوں پڑھ رہی ہوں اور بریک کے بعد آ کر کیا ڈسکس کروں گی, اسٹے ٹیونڈ. جی ویلکم بیک ونس اگین. ناظرین, الیکشن کمیشن میں آج پنجاب میں بلدیاتی انتخابات کے حوالے سے کیس کی سماعت ہوئی, جس میں الیکشن کمیشن کے حکام نے کہا کہ قانون پر عمل درآمد نہ کرنے پر حکومت کو نااہلی کی سزا ہو سکتی ہے, اور پنجاب بلدیاتی انتخابات پہلے ہی تاخیر کا شکار ہے, مزید تاخیر کی جا رہی ہے. الیکشن کمیشن کے ریمارکس سے انہوں نے یہ بھی کہا کہ صوبائی حکومت قواعد فراہم نہ بھی کرے تو ہم اپنے قواعد کے تحت انتخابات کروا سکتے ہیں. پہلے تو میں قربان جاؤں الیکشن کمیشن پر کہ یہ وہ باتیں پنجاب حکومت کے بارے میں کر رہا ہے. اینی ویز, دوسری بات ہے, آپ کو یاد ہوگا بریک پر جانے سے پہلے میں نے خواجہ اسفی صاحب کا بیان آپ کے سامنے رکھا, تو انہوں نے کہا کہ با اختیار لوکل گورنمنٹ نظام متعارف کروائیں. 18ویں آئینی ترمیم ڈھکوسلا ثابت ہوا. رانا صاحب, یہ کس منہ سے 18ویں ترمیم کی باتیں کرتے ہیں, اس کو ریورس کرنے کی باتیں کرتے ہیں, لوکل گورنمنٹ کی باتیں کرتے ہیں, جب ان کی خود کی موجودہ حکومت نہ تو وفاق میں بلدیاتی انتخابات کرواتی ہے نہ پنجاب میں کرواتی ہے. کہہ رہے ہیں کہ کروائیں, ان کی خواہش ہے نا. یہ جو بلدیاتی نظام ہے نا, اس کے اندر سونے کی چڑیا کیا ہے؟ سونے کی چڑیا ہے فنڈز. آپ مجھے ایک بات کا جواب دیں, ہم یہ والا تو کہتے ہیں دفاع کے پیسے نکالنے, فلاں کے نکالنے, تو کہہ رہے تھے جب یہ وزیر اعظم کو ضرورت ہوتی ہے تو وہ ارکان اسمبلی کو ثوابدیدی فنڈز جاری کر دیتا ہے, اربوں روپے. تو وہ کہاں سے آ جاتے ہیں؟ 25 کروڑ روپے فی ممبر. 25 کروڑ روپے فی ممبر اگر فنڈ جاری ہو. بلاول صاحب سے یاد ہے تقریباً کسی بات سے ناراض ہو گئے تھے وہ, پھر اس کے بعد فنڈ جاری ہوئے تھے پنجاب میں گورنرز کے معاملات, پنجاب کو لے کے بھی ہوا یہ تھا کہ جب بجٹ آ رہا تھا تو اس سے پہلے وہ ناراض ہو گئے تھے کہ مجھے آپ نے سیلاب کے جو وہ فنڈز ہیں وہ نہیں دیے, تو پھر وہ انہیں ریلیز کیے گئے, تو پھر وہ بجٹ میں حکومت کے ساتھ جا کے بیٹھ گئے تھے. لیکن یہ جو فنڈز ہیں, اگر آپ دنیا بھر میں یہ بلدیاتی نظام کو دیکھیں نا, تو بلدیاتی نظام کا جو آپ کے قانون سازی ہے یا پارلیمنٹ سے کوئی براہ راست تعلق نہیں ہوتا. ان کا کام ہوتا ہے کہ جو گراؤنڈ لیول کے پرابلمز ہیں وہ وہاں پہ ہی سالو کی جائے. بدقسمتی سے ہمارا رکن اسمبلی جو ہے نا, وہ چاہتا ہے کہ وہ کیا کہتے ہیں قانون ساز بھی ہو, اور وہ یہ جو پیسوں کا خرچہ, نالیاں بھی وہی بنوائے, سڑکیں بھی وہی بنوائے. ایک آدمی رضی صاحب وہ ایک صاحب آئی جی بن گئے, تو انہیں یاد آیا کہ ایک پولیس والے نے ان پہ کسی وقت میں بڑا کوئی احسان کیا تھا. انہوں نے اس پولیس والے کو بلا لیا, بلا کے کہا کہ تم نے مجھے ایک وقت پہ تم نے ایسے ایسے میرے پہ احسان کیا تھا, تو میں تم پہ بہت خوش ہوں, تو میں نے تمہیں نا ایس پی لگا دیا. کانسٹیبل تھا, تو میں نے تمہیں ایس پی لگا دیا. انہیں سلوٹ مارا, تو انہوں نے کہا اور کچھ چاہیے, کہتا جی ساتھ مجھے ایس ایچ او ٹی بی بھی لا دیں. ٹھیک ہے نا, مطلب یہ وہ ارکان اسمبلی جو ایس پی ہونے کے ساتھ ایس ایچ او ٹی بی لگنا چاہ رہے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے بھائی, آپ جائیں قانون سازی کریں پارلیمنٹ میں جا کے, جو آپ کا کام ہے. ٹھیک ہے نا, سینیٹر ہے یا قومی اسمبلی ہے یا صوبائی اسمبلی, آپ کریں. اور یہ سڑکیں بنانا, نالیاں بنوانا, یہ ان لوگوں کا کام ہے, نیچے والوں کا. لیکن پھر وہ فنڈز کہاں سے کھائے جائیں گے؟ 25 کروڑ روپے کے ثوابدیدی فنڈ پھر انہیں کیسے ملیں گے؟
वक्तन फवक्तन जो उनको तरक्याती फंड्स मिलते हैं और फिर बाद में ख्वाजा आसिफ साहब वैसे इतने बोले हैं, 18वीं तरमीम ढकोसला है, तो इतने अरसे कौम के साथ तुम ढकोसला करते रहो मिलके। अभी आपने 28वीं तरमीम में सूबों के ऊपर जाना है, वोटर की लिस्ट के ऊपर जाना है, क्या कहते हैं इमरजेंसी के निफाज के तरीकेकार पे जाना है, तो आपको 18वीं तरमीम में कीड़े नजर आने लगे। और पीपल्स पार्टी मरसू पैसे ना देसू वाली पार्टी है, वो कुछ भी हो जाए वो कोई ऐसी चीज नहीं छोड़ेंगे जिससे उनके फंड्स के ऊपर लकीर लगती हो, चाहे इसके लिए उन्हें नून लीग के खिलाफ खड़ा होना पड़े, चाहे उन्हें पीटीआई के जलसों को कामयाब करना पड़े, कुछ भी करना पड़े वो कर जाएंगे। मैं इतना बता दूं आपको। ठीक है रजी साहब, क्यों नहीं गवर्नमेंट जो है, मौजूदा गवर्नमेंट या पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून चाह रही कि किसी भी तरीके से सूबाई सतह पर लोकल बॉडीज एक्टिव हो? देखिए, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को छोड़े, यहाँ पे हमें दुनिया की सबसे बड़ी जमहूरी पार्टी की जब हुकूमत आई है तो पंजाब के अंदर लोकल बॉडीज के इलेक्शन को हुए 1 साल का अरसा नहीं हुआ था और वो अदारे एग्जिस्ट करते थे, उनको आते ही दफ्तरों से उठा के बाहर फेंका गया। बुजदार साहब जितनी देर मुसल्लत रहे, अपनी मर्जी की अदालत से स्टे लेके उन अदारों को एक दिन भी काम नहीं करने दिया गया। फाइनली जो था वो सुप्रीम कोर्ट में जाके कहीं उनकी सुनवाई हुई कि भाई हम मुंतखब लोग हैं, हमें हमारे दफातर में तो बैठने दिया जाए। सुप्रीम कोर्ट के हुक्म के बावजूद उनको दफातर में नहीं घुसने दिया गया, ठीक है, और उन दफातर के ऊपर अपने पार्टी के वर्कों को बैठा के वो फंड्स जो हैं वो बुनियादी जगह के ऊपर खर्च किए गए। इसमें हम हुए, तुम हुए कि मीर हुए, उनकी जुल्फों के सब असीर हुए। तेरी सरकार में पहुंचे तो सभी एक हुए। इसमें हमारी तमाम पॉलिटिकल पार्टी जो है वो एक लाइन में खड़ी हुई है, इसलिए इसमें किसी एक पार्टी को सिंगल आउट करना इशू क्या है? इशू ये है कि पाकिस्तान के आइन के अंदर या लोकल गवर्नमेंट्स हैं या मरकजी हुकूमत है। ये सूबाई हुकूमत वाली पाख जो है ना, ये उन्होंने लगाई है जिन्होंने सूबाइयत के पीछे अपना तासुब बेचना है और अपना कारोबार महफूज करना। सर लेकिन यहाँ तो बात सूबाइयत की हो ही नहीं ना, यहाँ तो इलेक्शन की बात हो रही है, बल्दियाती इंतखाबात की। मैं अर्ज कर रहा हूँ ना, किसी को अपनी स्मगलिंग बचानी है, किसी को अपनी मंशियात फरोशी बचानी है, किसी को अपनी मनी लॉन्ड्रिंग और कब्जे बचाने, और अगर कोई कब्जा ना हो रहा हो, कोई प्लाट कीमती नजर आए तो उसके ऊपर आग लगा देनी है और फिर जब वो खाली हो जाए तो फिर उसके ऊपर कब्जा कर लेना है या किसी अपने करीबी को बख्श देना है। ये नहीं हो सकता अगर मजबूत लोकल गवर्नमेंट्स मौजूद हों तो। इसलिए सूबाइयत का प्रचार किया जाता है। मतलब बलूचिस्तान 1 यूनिट बनने से पहले इस हालत में नहीं था। कलात अलग रियासत थी और ग्वादर अलग रियासत थी, वो परली तरफ छोटा सा दरमियान में बलूचिस्तान था जो हमने पाकिस्तान का 56% मैं वही अर्ज कर रहा हूं ना, कोई भी सूबाई हुकूमत जब उसे सूबाई रिसोर्सेज का पता चल गया वो लोकल बॉडीज इलेक्शन को नहीं होने देगी। और यही अगर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का तमाम पार्टियों के पास इररिस्पेक्टिव, भाई यहां पे तो पीटीआई ने मुंतखब शुदा नुमाइंदे उठा के बाहर फेंक दिए क्योंकि हम आ गए, लिहाजा हम इनको काम नहीं करने देंगे। तो ये इतना बड़ा है, यानी पीपल्स पार्टी ने वहां पे दूसरे इलेक्शन करवा लिए लोकल बॉडीज के, और उन लोकल बॉडीज की आप कभी परफॉर्मेंस पूछ के देखें, आम बंदे की हालत की बेहतरी के लिए उसने क्या किरदार अदा किया है। उनके तरक्की के इशारे नीचे जा रहे हैं बदस्तूर, पिछले 13 साल के अंदर नीचे गए, डिक्लाइन आया उनके अंदर, स्कूल से बाहर बच्चों की तादाद में इजाफा हुआ है। कि अगर पंजाब में बल्दियाती इंतखाबात नहीं भी होते तो कोई मसला नहीं, ये बिल्कुल मसला, मैं ये नहीं कह रहा कि कोई मसला नहीं है, मैं तो कह रहा हूं मसला है। मैं तो ओवरऑल डिस्कस कर रहा हूं कि ये हर सूबाई हुकूमत के साथ मसला है कि वो लोकल बॉडीज को मजबूत होते नहीं देखना चाहती, वसाइल उसके हाथ से निकलते हैं, फैसला साजी उसके हाथ से निकलती। चलें लेट्स सी, अगर आज हुकाम ऑफ इलेक्शन कमीशन ने ये बात कही दी है कि पंजाब में बल्दियाती इंतखाबात नहीं होते तो कानून पर अमल दरामद ना करने पर नाअहली की सजा भी हो सकती है। नाअहली की सजा किसको होगी इसके बारे में तो इलेक्शन कमीशन ने बताया गया, लेकिन लेट्स सी इलेक्शन कमीशन के कायम रहता है और क्या वाकई पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जो है वो अपनी पॉपुलैरिटी को मद्देनजर रखते हुए जिस तरीके से आए रोज उनके वज़रा टीवी पर आकर पंजाब हुकूमत की कारकर्दगी के बारे में तारीफों के पुल बांध रहे होते हैं, उस कारकर्दगी को मद्देनजर रखते हुए ये कड़वा घूंट पीने को तैयार है भी या नहीं कि पंजाब में बल्दियाती इंतखाबात होने चाहिए या नहीं। इजाजत दीजिए, अपना बहुत सा ख्याल रखिए, अल्लाह हाफिज़।